أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين توفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا للحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. اور جو لوگ تم میں سے وفات پا جائیں اور اپنے عورتوں کو چھوڑ دیں تو وصیت کر دیا اپنے عورتوں کے لیے کہ خرچ دینا ہے ایک سال تک گھر سے نکالے بغیر، پھر اگر وہ عورتیں خود نکل جائیں تو کچھ گناہ نہیں تم پر، اس میں کہ وہ عورتیں اپنے حق میں بھلی بات کریں، اور اللہ زبردست حکمت والا ہے. اور طلاق دی ہوئی عورتوں کے واسطے قرض دینا ہے قاعدے کے موافق جو پرہیزگاروں پر لازم ہے. اس طرح بیان فرماتا ہے اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اپنے احکام تاکہ تم سمجھ لو. یہ حکم پہلے تھا کہ شوہر کا انتقال ہونے کے بعد عورت کو ایک سال تک اس کا خرچ دیا جائے اور رہنے کا انتظام کیا جائے. اس کے بعد جب اللہ نے آیت میراث نازل فرمائی اور عورتوں کا حساب مقرر ہو گیا، ادھر عورت کی عدت 4 مہینے 10 دن ٹھہرائی گئی، تب سے پھر یہ حکم موقوف ہو گیا. اگر وہ عورتیں اپنے خوشی سے سال کے ختم ہونے سے پہلے گھر سے نکلیں تو کچھ گناہ نہیں تم پر اے وارث ہو، اس کام میں کہ وہ عورتیں اپنے حق میں شریعت کے موافق جو چاہے کریں، یعنی کوئی دوسرا رشتہ یا اچھی پوشاک یا خوشبو کا استعمال، کچھ حرج نہیں. پہلا خرچ جو بیان کیا گیا تھا یعنی متاع جوڑے دینے کا حکم، تو اس پر طلاق کے متعلق وہ حکم آ گیا. اور اگر مہر نہ ٹھہرایا ہو نہ زوج نے ہاتھ لگایا ہو تو اس کا حکم بھی گزر چکا. ابھی اس آیت میں وہ حکم سب کے لیے آ گیا ہے، مگر اتنا فرق ہے کہ سب طلاق والیوں کو جوڑا دینا مستحب ہے، ضروری نہیں ہے، اور پہلی صورت میں ضروری ہے. جس طرح اللہ تعالیٰ نے یہاں نکاح، طلاق، عدت کے احکام بیان فرمائے ہیں، ایسے اپنے احکام اور آیات کو واضح فرماتا ہے کہ تم سمجھ لو اور عمل کر سکو. یہاں تک نکاح و طلاق کے احکام ختم ہو چکے. قرآن مجید میں ناسخ اور منسوخ ایک مستقل بحث ہے جس کو اہل علم جانتے ہیں. جب شریعت ابھی نئی نئی بن رہی تھی، اللہ کا کلام نازل ہو رہا تھا، بہت سے احکام ایسے ہیں کہ شروع میں اس کو رکھا گیا اور پھر بعد میں اس کو منسوخ کیا گیا. پھر منسوخ کرنا لفظاً بھی ہوا اور معنی بھی، یعنی اس کے احکام کے الفاظ بھی اٹھا لیے گئے اور حکم بھی اٹھا لیا گیا. اور بعض احکام ایسے ہیں کہ اس کے الفاظ یعنی آیتیں تو باقی رہ گئے لیکن اس کا حکم اٹھ گیا. جیسے اس سے پہلے آپ نے روزے کے متعلق سنا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اگر کسی کو طاقت دی ہے، اگر وہ روزے رکھنا نہ چاہے تو فدیہ دے سکتا ہے، مگر بعد میں اس حکم کو منسوخ کیا گیا اور اس سلسلے میں ناسخ آیت بنی، فمن شہد منکم الشہر فلیصم، کہ جس کو رمضان کا مہینہ ملے اب اس کو روزے رکھنا ضروری ہے، فدیہ نہیں چلے گا. ہاں البتہ شیخ فانی یعنی ایسا بوڑھا کہ جو صحت یاب ہو ہی نہیں سکتا، یہ ایسی بیماری ہے کہ جس کا علاج ناممکن ہے مرنے تک، تو ایسے لوگوں کو البتہ فدیہ کی گنجائش دی گئی. تو یہاں بھی اسی طرح کے ایک حکم ہے کہ ابتدا میں یہ طریقہ تھا کہ اگر کسی شخص کا انتقال ہو جاتا اور وہ اپنے پیچھے اپنی بیوی کو چھوڑ جاتا تو ایک سال تک اس کو نفقہ اور سکنا دینا ضروری تھا. نفقہ یعنی اس کے کھانے کا خرچ، اور سکنا یعنی رہنے کا انتظام، کیونکہ اس وقت تک میراث کے احکام نازل نہیں ہوئے تھے. پھر جب اللہ تعالیٰ نے میراث کی آیت نازل فرمائی
جو چوتھے پارے میں آ رہی ہے، جو میراث کے احکام میں بہت اصل اور اہم ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے عورتوں کا حصہ بھی مقرر فرما دیا کہ شوہر کے مال میں بیوی کا کتنا حصہ ہے۔ اب جب میراث میں اس کو مال مل گیا تو اس کی عدت پھر 4 مہینے 10 دن قرار دی گئی، جو پہلے گزر چکی ہے۔ پھر اب اس کے بعد وہ آزاد ہے، چاہے دوسرا نکاح کرے 4 مہینے 10 دن کے بعد، یا پھر یوں ہی رہے جیسے اس کی مرضی شریعت کے قانون اور اللہ کے اختیار کے مطابق۔ ہاں البتہ اگر حاملہ ہے تو پھر اس کی عدت وضع حمل ہے۔ تو اس آیت میں اسی کو بیان کیا گیا ہے کہ یہ حکم الفاظ اور تلاوت کے اعتبار سے تو موجود ہے، اس کی تلاوت پر بھی ثواب ملے گا، لیکن اس میں جو قانون بنایا گیا تھا اللہ تعالیٰ نے اس کو منسوخ فرما دیا۔ چنانچہ یہودیوں نے کہا تھا، پہلے پارے میں تفصیل گزر چکی ہے، کہ یہ قرآن اللہ کا کلام کیسے ہو سکتا ہے؟ دیکھیے اعتراض کا ان کا انداز کہ اگر یہ اللہ کا کلام ہے تو کیا اللہ کو پہلے معلوم نہیں تھا کہ کون سا حکم نازل کرنا ہے؟ پہلے کا آرڈر دے دیا اور بعد میں اس کو منسوخ کر کے دوسرا، اس کے بارے میں اللہ نے آیت نازل فرمائی، ما ننسخ من آیت او ننسی نأتی بخیر منہا ومثلہا، کہ ہم کسی حکم کو منسوخ کرتے ہیں تو دوسرا حکم اس سے بہتر لاتے ہیں، اس جیسا۔ بندوں کی مصلحت کو ہم جانتے ہیں، تم نہیں جانتے۔ جیسے شراب کے معاملے میں 2-3 مرتبہ میں اس کی حرمت نازل ہوئی ہے، کیونکہ شراب عربوں کے گٹی میں پڑی ہوئی تھی، ان کے لیے چھوڑنا اتنا آسان نہیں تھا، تو اللہ تعالیٰ نے مرحوالہ اس کا حکم نازل فرمایا۔ پہلے مزاجوں کو اس کے خوگر بنایا گیا، اسلام کی اہمیت دل میں داخل ہو گئی۔ یہی وجہ تھی کہ جب شراب کی حرمت کا حکم نازل ہوا تو بخاری شریف میں آتا ہے کہ مدینہ کے گلیوں میں شراب بہنے لگ گئی تھی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے ذریعے سے حضور کی صحبت باپفے سے ان کے مزاج کو اس طرح بنایا تھا۔ آج بھی اگر کوئی ایمان والا اللہ کے حکم کے سامنے اپنے خواہشات کو قربان کر کے اللہ کے حکم پر عمل کرتا ہے تو اس کے ایمان والے ہونے کی دلیل ہے، اور اگر قرآن تو پڑھتا ہے، احکام تو سمجھتا لیکن عمل نہیں کرتا، تو گویا وہ اپنے ہوا اور خواہشات کا پیروی کرنے والا ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ تو ارشاد فرما، جن لوگوں کا انتقال ہو جاوے اور وہ اپنے پیچھے بیویاں چھوڑ جائیں تو ان کو 1 سال تک سامان دینا ہے گھروں سے نکالے بغیر، ہاں اگر وہ خود نکلنا چاہے تم پر کوئی حرج نہیں، جو انہوں نے اپنے حق میں بھلی بات طے کی ہے۔ اللہ تعالیٰ غالب حکمت والا ہے، اور متعلقہ عورتوں کے لیے سامان دینا ہے یہ حق ہے متقیوں پر۔ اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ مہر وغیرہ دینے کے بعد بھی خوش اسلوبی کا معاملہ یہ کہ تم نے ایک وقت اس کے ساتھ گزارا، لہٰذا مہر کے ساتھ ساتھ کچھ کپڑے وغیرہ دے کر اس کو رخصت کرو۔ جو اس زمانے کی بات ہے جب کپڑوں کی اہمیت ہوا کرتی تھی، ایک ہاتھ جوڑا بھی اہم ہوتا۔ آج کل تو آپ پرانا کپڑا کسی فقیر کو دیتے ہیں تو لینے کے لیے تیار نہیں ہے، جبکہ حدیث میں اس بات کی تعلیم دی کہ اللہ نے کسی کو نئے کپڑے دیے ہیں تو پرانے کپڑے صدقہ کر دے کہ اس کا مستحق پہن لے۔ تو اس زمانے کے اعتبار سے تھا، اب آج کے زمانے کے اعتبار سے یہ ہوگا کہ مہر کے علاوہ بھی کچھ اس کو سامان، سفر خرچ وغیرہ کچھ خوش اسلوبی سے جا کر دے دے، کیونکہ بہرحال یہ بندوں کے حقوق ہیں، اس میں اگر کمی کوتاہی ہو تو اللہ بھی اس وقت تک معاف نہیں فرمائیں گے جب تک کہ وہ بندہ معاف نہ کرے جس کا حق طلب کیا گیا ہے۔ اس لیے آخر میں فرمایا، اللہ تعالیٰ اسی طرح تمہارے لیے اپنے احکام بیان کرتا ہے تاکہ تم سمجھو، ان آیات پر عمل کرنے میں اللہ تعالیٰ کے منشا و مرضی کے مطابق زندگی گزارنا ہے، پھر اس کا تعلق چاہے نکاح سے ہو یا طلاق سے، عدت سے ہو یا دیگر احکام سے، زندگی کے تمام شعبوں میں اللہ تعالیٰ کے احکام کے تحت و فرما برداری ضروری ہے۔ آج کل نکاح اور طلاق کے معاملے میں بہت ساری چیزیں ایسی ہو رہی ہیں جو شریعت مطہرہ کے خلاف ہیں۔ نکاح کے اندر کیا ہے، مال کو معیار بنانا، جبرن 2-4-5 مہمانوں کو لے جا کر اس کے گھر کا کھانا کھلانا۔ باضابطہ بات چیت میں آپ نے دیکھا ہوگا جب بیٹھک بیٹھتی ہے تو دلہن والے سے کہتے ہیں کہ ہمارے 1,000 مہمان آئیں گے، وہ کہتا ہے کہ 500 لاؤ، یہ کہتا ہے کہ نہیں 1,000 آئیں گے، جمتا ہے تو ٹھیک ورنہ رشتہ کینسل۔ جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، کسی ایمان والے کا مال اس کے خوش دلی کے بغیر استعمال کرنا جائز بھی نہیں ہے۔ شادی میں بس ایک کھانا ہے شریعت میں، اور وہ ہے ولیمہ، اور وہ بھی ادھار لے کر نہیں بلکہ جتنے اللہ تعالیٰ نے توفیق دی۔ جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ خیبر سے واپس تشریف لا رہے تھے، حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ کا نکاح ہوا، صحابہ سے پوچھا، حدیث میں آتا چمڑے کا دسترخوان بچھایا گیا، کہا بھائی اپنے اپنے توشے لے کر آؤ، اس کو تمام چمڑے کے دسترخوان پر ڈال دیا گیا، کوئی ستو لایا، کوئی کھجور، کوئی پنیر، اس کو مکس کیا گیا جیسے ملیدہ بناتے ہیں اپنے پاس، اور کہا کہ کھاؤ، یہ اللہ کے رسول کا ولیمہ ہے۔
اتنے سادے سیدھے انداز میں، تو شادی میں صرف ایک کھانے کا تذکرہ آتا ہے، ولیمے کا۔ پھر اسی طرح طلاق کے اندر ہمارے پاس ایک گڑبڑ ہوتی ہے، خود میرے پاس ایک مسئلہ ہے، اللہ حفاظت فرماوے۔ وہ خاتون کہنے لگی میرے شوہر نے کم از کم 150 مرتبہ طلاق دی ہوگی ابھی تک، جبکہ آپ نے اتنا سنا بھی نہیں، زیادہ سے زیادہ 3۔ اب ہم مجھے لوگوں نے بتلایا اس کے بعد رہنا مناسب نہیں، تو میں آپ سے پوچھنے کے لیے آئی ہوں۔ میں نے کہا کہ پھر آپ کو خطے ان کے ساتھ رہنا جائز نہیں ہے، اسلام میں تو طلاق زیادہ سے زیادہ 3 ہے۔ تو بالآخر وہ کہنے لگی بچے بڑے ہو گئے ہیں، لوگوں کو معلوم ہوگا تو کیا ہوگا، یہ ہوگا وہ ہوگا۔ بہرحال اللہ ہدایت و مانی نے، اور آج بھی میاں بیوی کی طرح وہ رہتے ہیں۔ اب آپ پتہ یہ انداز لگائیے اللہ کے پاس کیا معاملہ ہوگا۔ اسی طرح عدت کے احکام کے اندر بھی متوفانہ زوجہ کو اپنے شوہر کے گھر میں عدت گزارنا ضروری ہے، کوئی مجبوری ہے تو علماء کرام سے مسئلے پوچھیں۔ لیکن عورتوں نے 40 دن عدت اپنے طرف سے بنا لی، مطلب یہ ہے کہ شوہر کا انتقال بھی ہو گیا تو 40 دن تک بیٹھے اور اس کے بعد آزاد ہو جائیں، یہ غیر قانونی ہے، اللہ کے حکم کے خلاف ہے۔ تو اس طرح اللہ فرماتے ہیں نکاح کا معاملہ ہو یا طلاق کا، عدت ہو یا خلا، زندگی کے تمام شعبوں میں اللہ کے احکام کے اطاعت و فرما برداری کرو۔ اللہ اپنے احکام اس لیے بیان کر رہا ہے لعلکم تعقلون، تاکہ تم سمجھو اور سمجھ کر اس پر عمل کرو۔ اللہ ہمیں بھی زندگی کے تمام شعبوں میں اللہ اور اس کے رسول کے اطاعت و فرما برداری نصیب فرماوے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔